अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद, सुबह खैर। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद यासिर और प्रोग्राम है आपका अपना मॉर्निंग शाउट। और मॉर्निंग शाउट में जैसा कि आप जानते हैं जी, कुछ स्टॉक मार्केट के हवाले से बात होती है। आज भी स्टॉक मार्केट के हवाले से कुछ बात करेंगे, स्टॉक मार्केट की कल की सूरत हाल के बारे में आपको बताएंगे और आने वाले वक्त में आज स्टॉक मार्केट किस तरह जो है मार्केट ट्रेड करेगी उसके हवाले से भी कुछ एक्सपर्ट्स के जो एनालिसिस वो अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे और कुछ बात करेंगे कुछ ओवरऑल सिचुएशन के हवाले से जिसका इम्पैक्ट मार्केट के ऊपर पड़ा। और गुज़िश्ता कई दिनों से हम देख रहे हैं कि मार्केट के अंदर जारी जो कुछ मंदी का सिलसिला है वो किस हद तक थमा है। कल की पोजीशन के बाद जो है वो क्लियर हो जाएगा, लेकिन सबसे पहले अगर कल के मार्केट के ऊपर अगर एक परफॉर्मेंस पे छोटी सी नजर डालें तो आपको पता चलता है कि कल की मार्केट जो 100 इंडेक्स वो 11,112 पॉइंट्स के ऊपर जो है वो बंद हुई है और इसमें ओवरनाइट चेंज जो है वो तकरीबन 98 पॉइंट्स का जो है इजाफा देखने में आया। कल के मार्केट के स्टार्ट के हवाले से थोड़ा बताऊं मैं आपको कि कल जो मार्केट खुली थी थोड़ा सा पॉजिटिव नोट के ऊपर नजर आई ओवरऑल, लेकिन मार्केट का जो देखें कैपिटलाइजेशन जो है वो थोड़ी सी कम नजर आई, वॉल्यूम्स जो है काफ़ी लीन जो है वो नज़र आए, लेकिन मार्केट का टर्न ओवर जो है वो काफ़ी गुज़िश्ता कई दिनों के मुकाबले में जो है वो बेहतर रहा। और इसके अंदर तकरीबन हम देखें एक दिन पहले यानी कि फ्राइडे के दिन जो 10,000 का जो 11,000 का जो बैरियर था उससे भी मार्केट जो है नीचे ट्रेड करती हुई नज़र आई। बहरहाल देखा कि वीक का पहला दिन था और मार्केट के अंदर ट्रेडिंग का आगाज़ जो है वो काफ़ी पॉजिटिव नज़र आया। आने वाले वक्त में देखेंगे मार्केट में ट्रेडिंग जो है वो किस तरह रहती है, इसके हवाले से भी अपने प्रोग्राम में जो आज बात करेंगे। लेकिन यहाँ सबसे पहले मैं ज्वाइन करता हूँ मिस्टर तारिक खान जावेद को, हमारे साथ ही एंकर हैं और प्रोग्राम दी मार्केट शो के होस्ट हैं। तारिक साहब को वेलकम करूँगा शो में। तारिक साहब मार्केट की परफॉर्मेंस के हवाले से बात होना है। कल की परफॉर्मेंस देखी गुज़िश्ता कई दिनों के मुकाबले में, जैसे हमने देखा कि लास्ट वीक जो फ्रॉम 1 जनवरी से लेके ऑनवर्ड जो है मार्केट को काफ़ी परफॉर्मेंस जो है वो क्रिटिकल रही और बहुत ज़्यादा हमने देखा 10,000 का एक बैरियर था उससे भी नीचे मार्केट आ गई थी। लेकिन कल यानी कि मंडे को जो हमने देखा मार्केट स्टार्ट हुई तो पॉजिटिव नोट के ऊपर मार्केट ने स्टार्ट लिया और हमने देखा कि 11,000 सुबह से देखा था कि 48 पॉइंट काफी कल वोलेटाइल रही है जी, बहुत ऊपर नीचे होता रहा। और मेरे ख्याल में इसका ताल्लुक जो न्यूज़ आ रहे थे जी जी NRO के सिलसिले में और जो नेशनल असेंबली में डिबेट होने वाली थी उस सिलसिले में उस सब का ताल्लुक था। और मगर 98 पे प्लस बंद होना बड़ी खुशाइन बात है। अच्छा, वॉल्यूम्स के हवाले से काफ़ी बात कर रहे थे कि काफ़ी जो है थिन होते जा रहे थे। उसके अलावा हमने देखा कि 26 मिलियन अराउंड जो है शेयर्स का जो है कारोबार हुआ। कल जो हम अपने ब्रोकर से बात कर रहे थे उनकी जो कंसर्न थी जी, उनका तो ब्रेड एंड बटर टर्नओवर से चलता है, बिल्कुल उनके इंक्रीज और डिक्रीज से उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। बिल्कुल। तो उनकी जो कंप्लेन थी वो वाकई सही थी कि कल 98 पॉइंट बढ़ा तो सही, लेकिन टर्नओवर जो प्रीवियस डे में 32 मिलियन का था वो घट के कल 26 मिलियन पे आ गया। एग्जैक्टली। तो उन बेचारों के लिए तो बड़ा मसला है, उनका जो है ना अंडरलाइंग कारोबारी जो है बहुत लो लेवल पे आ गया है, विच इज़ अ शेम बिकॉज पाकिस्तान इज़ अ ग्रोइंग इकोनॉमी। अभी तो यहाँ खेल शुरू हुआ है, यहाँ तो इसको बहुत आगे जाना है इस मुल्क को और इसकी कैपिटल मार्केट को बहुत ही आगे बढ़ना है। इस दौरान ये जो मुश्किलात आ रही हैं और इस तरह से जो पेसिमिज्म की बातें होती रहती हैं कि जी अब स्टॉक मार्केट में कुछ नहीं रहा, स्टॉक मार्केट में कुछ नहीं रहा, इसका मतलब है आप कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में कुछ नहीं रहा। अच्छा, एक फॉरेन इन्वेस्टर का जो एक हमने इन्फ्लुएंस की बात की थी वो कल कुछ फैक्टर नजर आया। हमने देखा कि मार्केट के अंदर बाइंग थोड़ी सी ज्यादा कुछ हुई है, वही लिमिटेड सेक्टर से लिमिटेड स्क्रिप्ट से वही 4-5 शेयर्स हम देख रहे हैं जिसपे बाइंग आ जाती है, वो फॉरेन की भी आ जाती है, लोकल भी। फर्टिलाइजर सेक्टर हो गया, नोवल सेक्टर हो गया, इसके अंदर थोड़ा सा हमने देखा कि बाइंग ज्यादा जो है वो कल नजर आई। लेकिन फॉरेन सेक्टर के हवाले से अगर आप देखें तो 5 जो वॉल्यूम लीडर्स में से 4 जो है वो यही है, फर्टिलाइजर ही है। इसी में बड़ा इंटरेस्ट शो हो रहा है और इसमें फाउंडर्स भी आ जाते हैं, लोकल्स भी आ जाते हैं। इंडीड इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग गुड सेक्टर और प्रॉब्ली अभी भी लोग महसूस करते हैं कि वो अंडर प्राइज्ड है। और हम देख रहे हैं कि वक्तन फवक्तन नेशनल बैंक वगैरह भी आ जाते हैं लाइमलाइट में, क्योंकि वहाँ भी शायद ये फीलिंग है कि बैंक्स की जो प्रॉफिट है रिलेटिव टू द होल वर्ल्ड बेहतर है और उसमें एक्सपेक्टेशन अच्छी है, इसीलिए फॉरेनर्स आते हैं उसमें और फिर निकल भी जाते हैं जब वहाँ पे बिल्कुल थोड़े से जो है उनके अंदर आपने सही कहा फॉरेन कल जो एक इंटरनेशनल फैक्टर ये हुआ कि जो डाउनग्रेड कर दिया उन्होंने यूरोप में, तो स्टैंडर्ड पुअर ने पहले ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस को भी ट्रिपल ए रेटिंग से उनको जो है AA+ के ऊपर जो है वो रेटिंग आ गई है। कल जो है ना स्टेबलाइजेशन फंड जो यूरो का है उसको भी उन्होंने डाउनग्रेड कर दिया। अच्छा, मैं चाहता हूँ तारिक साहब अगर आपने इसका जिक्र किया तो थोड़ा सा इसको और एक्सप्लेन करें ताकि हमारे जो व्यूअर्स हैं जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनको पता चले क्रेडिट रेटिंग एक्चुअली होती क्या है और S&P की जो स्टैंडर्ड है उसको किस तरह जो मैच किया जाता है। कि जैसे अमेरिका के बारे में कहा था कि अभी डेट सीलिंग जो है वो इतनी बढ़ गई थी कि वो AAA जो उसकी रेटिंग है उससे कम होकर AA पर जो है वो आ गई थी, AA+ के ऊपर आ गई थी। लेकिन अब ये फ्रांस और जैसे आपने जिक्र किया बड़ी इकोनॉमीज़ को ये चैलेंज का सामना, तो मैं चाहूँगा थोड़ा इसके बारे में भी आप एक्सप्लेन करें। देखिए, स्टैंडर्ड पुअर हो या फिच हो, ये सब जो है ना एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वेरी प्रोफेशनल। बेसिकली वो क्रेडिट रिस्क
मार्केट रिस्क ये सारा कुछ देखते हुए जो आपके बॉन्ड की जो रेटिंग होती है ना उसको देते हैं। ठीक है। अगर आप AAA वाला के चक्कर में ना पड़े, आप ले लें 0 to 10, तो जो हाईएस्ट जो होता है 10 पॉइंट होगा ना, यानी 10 पॉइंट जिस बॉन्ड को मिल गया उस पे रिस्क ही कोई नहीं, वो तस्वर करते कि डिफॉल्ट का कोई रिस्क है ही नहीं। अब उससे 10 से आप जैसे जैसे नीचे आते जाएंगे ना, डिफॉल्ट के रिस्क चांसेस बढ़ते चले जाते हैं। एक पॉइंट आता है जिसको हम कहते हैं जंक बॉन्ड, यानी कि वो तो बिल्कुल डिफॉल्ट पे आ चुका है, इसकी रेटिंग ही खत्म हो जाती है, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती है, वो ट्रेड ही नहीं होता फिर मार्केट में। ठीक है। हर कंट्री जब अपना एक रिस्क इंस्ट्रूमेंट इशू करता है बॉन्ड की सूरत में, उसके बदले में पैसा लेता है, आपको पेपर देता है, तो उस पेपर की क्या वर्थ है, क्या वो पेपर को लेकर आप जाएंगे तो क्या आपको पूरे पैसे मिलेंगे मार्केट में या नहीं, ये होती है कैलकुलेशन। तो ये बड़ी प्रोफेशनल कंपनीज हैं, इनके पास एक्चुअली। अच्छा, स्टॉक के हवाले से बात हो रही है क्योंकि मार्केट खुलने का वक्त है, तो मैं चाहूंगा कल के हवाले से थोड़ा सा बता रहा था, तो मैं जिनके शेयर प्राइस में बेहतरी आई उन सेक्टर्स के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ यहाँ पर कि मिलर ट्रैक्टर्स से जी 18 रुपये 83 पैसे के इजाफे के साथ जी लीडर्स में से, और यूनिलीवर पाकिस्तान 13 रुपये 11 पैसे का इजाफा रहा। इसमें कोलगेट पामोलिव के अंदर तकरीबन 9 रुपये 91 पैसे, गाजी ट्रैक्टर में 8 रुपये और 62 पैसे, और शेल पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 4 रुपये और 95 पैसे का इजाफा। और जिनकी कमी देखने में आई है बाटा पाकिस्तान 34 रुपये और 34 पैसे, इंडस 9 के अंदर 8 रुपये 45 पैसे, इंडस मोटर के अंदर 5 रुपये 12 पैसे, और नेस्ले पाकिस्तान के अंदर 4 रुपये 99 पैसे, और सर्विस इंडस्ट्रीज़ के अंदर तकरीबन 4 रुपये और 93 पैसे जो नज़र आए। तारिक साहब, स्टॉक के हवाले से बात हो रही थी, वही लिमिटेड स्टॉक्स हैं जिनके अंदर हम देख रहे हैं कि ट्रेडिंग नज़र आती है। आज भी हम कोशिश करेंगे कि स्टॉक ब्रोकर से बात करें इस हवाले से कि उनकी क्या एक्सपेक्टेशन है, कि कोई नए स्क्रिप्ट्स हैं जिनके ऊपर काम होता हुआ आज नज़र आएगा, या फिर वही पुरानी स्क्रिप्ट्स हैं जिनके अंदर जो ट्रेडिंग होती हुई नज़र आती है। अभी जो पिछले एक डेढ़ हफ्ते से तो हम देख रहे हैं कि बहुत ही लिमिटेड शेयर्स पे काम हो रहा है, और कोई भी नए कभी कभी एक आग नाम आ जाता है, जैसे आज। अच्छा तारिक साहब, एक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की जो बात हो रही थी वो हमने देखा कि अब पैच ऑलमोस्ट खत्म हो गया, क्योंकि नेशनल असेंबली के अंदर भी प्रो डेमोक्रेसी एक बिल है वो पास हो गया, जिसका इम्पैक्ट जो मार्केट के ऊपर नज़र आया, और हमने देखा कि उसकी वजह से फ्राइडे वाले दिन काफ़ी इसकी वजह से मार्केट के अंदर जो है वो डाउनफॉल देखने में आया था। लेकिन अब क्योंकि मामला जो रिजॉल्व हो चुका है, कल भी हमने देखा कि कुछ कल भी देखिए ना, जब MQM ने कह दिया कि हम सपोर्ट करेंगे, काफ लीग की तरफ से भी इंडिकेशन आ गई, तो जो रेजोल्यूशन पास हुआ वो तो ऑलरेडी दिन को ही हमें एक तरह से पता चल गया था ना। अगर ये चार पार्टियां एक तरफ खड़ी हो गई तो नवाज साहब या शेरपा ग्रुप क्या कर लेगा, कुछ भी नहीं कर सकता। यही हुआ आखिर में, तो वो फैक्टर इन हो गया था कल ही। लेकिन आई थिंक कि उसका डिविडेंड आज भी आएगा, ठीक है, क्योंकि अब एक बात बहुत क्लियर होती जा रही है कि लगता है कि सिविलियन रूल जो है उसकी जो फाउंडेशन कुछ मजबूत हो नजर होती नजर आ रही है। कल जिस तरह से इन्होंने यूनिटी शो किया, जिस तरह से इन्होंने अपने आप को पावर दिखाया है, आई थिंक अदर पीपल हु आर मेकिंग विशफुल थिंकिंग के जी हम मिलिट्री रूल ले आएंगे या किसी तरह इस गवर्नमेंट को गिरा देंगे, वो सब चीज़ें अब बिल्कुल ही अनलाइकली हो गई हैं, यूरोप हो या अमेरिका हो। अच्छा तारिक साहब, कुछ उसके हवाले से बात कर लेते हैं। जैसे हमने CGT के हवाले से कुछ बात की थी, ये भी एक ऐसा फैक्टर था जिसकी वजह से हमने देखा कि मार्केट के अंदर कुछ बेहतरी जो नज़र आई थी, उसको डिस्कस कर रहे थे। SNCP की जानिब से जो एक सजेशन दी गई थी, जिसके हवाले से एक दिन पहले भी बात हुई थी कि अगर CGT का जो इशू है, यानी जो टैक्सेशन का जो सिस्टम है, उसको थोड़ा सा आसान बनाया जाए तो यकीनन स्टॉक मार्केट के अंदर एक बेहतरी का जो साइन वो नज़र आता है। लेकिन बहुत सारे स्टॉक ब्रोकर्स का ये भी कहना है कि ये एक सजेशन है, एक सजेशन तो आ सकती है, लेकिन उसकी वैल्यू अभी तक कोई नहीं, जब तक कोई इम्प्लीमेंट नहीं होता लॉ तब तक तो उसकी कोई जो है वो वैल्यू नहीं है। इस तरह की जो बातें, देखिए मैं आपको पहले भी कई दफ़ा बता चुका हूँ, ये डीम्यूचुअलाइजेशन 2009-10 में ऐसा लगता था कि बस अराउंड द कॉर्नर है, बस हो गया। अब जी ये थोड़ी सी नोक झोंक सही कर रहे हैं, होता कुछ नहीं, आखिर में आपने देखा क्या हुआ। डीम्यूचुअलाइजेशन का ना होना, इसके बाद ये टैक्स का आ जाना, और एक सबसे दुनिया की आसान तरीन लेंडिंग, किसी एक बच्चे से भी कहें कि भाई तुमको मैं 100 रुपए का शेयर दे रहा हूँ, उसके अगर 70 रुपए दे दो मुझे, तो वो दे देगा। उसको इतना बड़ा इशू बनाया हुआ है कि ये 70 रुपए कौन देगा, भाई कौन देगा, बैंकर को देना चाहिए, बैंक्स के पास पैसा होता है। आप अगर ब्रोकर लेके देगा भी, या कोई नेशनल कंपनी कोई कहलाएगी और वो भी बैंक से ही पैसा लेगी ना, तो वाई इन्वॉल्व टू मेनी पीपल इन दिस। सऊदी अरेबिया में मैंने आपको बताया कि हमने बैंकों ने मिलके निज़ाम वाज़ा किया था
and maybe it took 2-3 weeks to complete the whole exercise. ٹھیک ہے, لیکن اس میں دیکھیں کوئی implications وغیرہ سچ نہیں ہے جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں, لیکن اگر وہ یہی جو CGT کا ایشو ہو گیا, آپ ٹرانزیکشن ٹیکس کے اوپر اور نکال دیں, اگر یہ ود ہولڈنگ آپ جیسے ٹیکسز لگا رہے ہیں, اگر یہ تمام چیزیں نکال دی جائیں, تو آپ کا نہیں خیال کہ ان تمام چیزوں کی ڈی میچولائزیشن وغیرہ کی تو پھر ضرورت نہیں پڑتی؟ نہیں, ڈی میچولائزیشن تو ہر حال میں آپ کو چاہیے. جو ہم بات کر رہے ہیں کہ چائنا کی طرح ہماری بھی مارکیٹ کبھی 80,000 پہ جائے گی, وہ اس کے لیے جب تک آپ ایک پروفیشنل وہیکل نہیں پیدا کریں گے یہ نہیں ہوگا. اگر جس طرح سے 2008 میں ہوا کہ 4-5 بروکر مل کے مارکیٹ ہی کو بند کر دیں, انہوں نے کہا جی 1% کا ٹکر, جو دل میں آ رہا ہے کر رہا ہے, کبھی اس پارٹی کے پاس جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, ایسے نہیں چلتی اکانومیز. اب کروڑوں لوگوں کا اتنا نقصان ہو گیا, اس کا نتیجہ آج تک آپ بھگت رہے ہیں. ایک پروفیشنل باڈی ہونی چاہیے, وہ ڈیسائیڈ کرے. بروکرز آر جسٹ اے پارٹ آف دس, دے کین ریمین اے شیئر ہولڈر ان دیٹ کمپنی. اچھا طارق صاحب, اپنی ڈسکشن کو یہاں پر ایگزیکٹلی اس کو اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو رکھیں گے کیونکہ وہاں پر وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. ناظرین یہاں پر وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیں پروگرام مارننگ شو. ویلکم بیک جی, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مارننگ شاؤٹ. اور بریک پہ جانے سے پہلے کچھ اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. طارق خان جاوید ہمارے ساتھ ہیں اور ہم ان سے بات کر رہے تھے اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے, لیکن یہاں پر منیب الرحمان بھی ہمارے ساتھی اینکر ہمیں جوائن کر چکے ہیں اور اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے کل کی کارکردگی کے حوالے سے بھی بتائیں گے اور آج مارکیٹ کے اسٹارٹ پہ مارکیٹ کی کیا پوزیشن ہے اس کے حوالے سے بھی بتائیں گے. تو منیب الرحمان کو فوراً اپنے ساتھ لیتے ہیں. جی منیب, کیا اپڈیٹ ہیں آپ کے پاس مارکیٹ کے حوالے سے اب تک؟ یاسر, کل کے حوالے سے جو بات قابل ہو رہا ہے وہ یہ کہ OGDC جیسا بڑا شیئر جو ہے اس نے مارکیٹ کو کس طرح سے کشن دیا اور سنگل ہینڈڈلی سیکنڈ سیشن میں اس نے مارکیٹ کو اس کے پوائنٹس کو بڑھانے میں کافی مدد دی. 1 روپے کی اس کی قیمت میں جو اضافہ ہوتا تھا وہ تقریباً 16 پوائنٹس کا اضافہ پیدا کر رہا تھا مارکیٹ میں صرف سیکنڈ سیشن میں. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سیاسی فرنٹ پہ جو انسرٹنٹی مزید کل پیدا ہوئی, جو اناؤنسمنٹ آئی سپریم کورٹ کی جانب سے وزیر اعظم صاحب کے خلاف, تو اس کو کشن دینے میں خاصی مدد دی ایک شیئر نے جو کہ OGDC کا ہے. یہ کافی قابل غور بات ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ کس طرح سے ایک ہی شیئر جو ہے وہ کس طرح سے مارکیٹ کو انفلوئنس کرتا ہے اور ایک ویل اسپریڈ آؤٹ انفلوئنس تمام شیئرز کا نظر نہیں آتا. تو اس میں دوسرے جو چھوٹے شیئرز ہیں اور دوسری کمپنیز ہیں وہ کافی لیفٹ آؤٹ فیل کر سکتی ہیں. اچھا منیب, ٹرن اوور کچھ دیکھا کہ کم ہو کے 32 ملین سے 26 ملین کے اوپر جو وہ آ گیا, اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ والیومز کے حوالے سے پھر ایک دفعہ ایک بات ہے جو ہم اکثر اپنے پروگرام میں کرتے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر والیومز جو ہیں وہ کافی جو ہے وہ تھن ہوتے جا رہے ہیں, کیا وجہ ہے منیب؟ جی یاسر, والیومز کا جو ایشو ہے اس میں کوئی خاصی ریزولوشن ہمیں نظر نہیں آ رہی. ہم تھوڑے سے انکریج ہوئے تھے پچھلے ہفتے 40 ملین شیئرز تک گئے تھے والیومز, مگر اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ 32 ملین 28 ملین اور پھر اب کل واپس 26 ملین شیئرز پہ پہنچ چکے. تو اس میں ڈے ٹو ڈے بیسس پہ ہمیں اینالائز کرنا مناسب نہیں ہوگا. اس میں زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ اس کے جو لانگ سٹینڈنگ ایشوز ہیں جو کہ والیومز کو ڈسکریج کریں ان کو ایڈریس کیا جائے, جس میں ظاہر سی بات ہے ہم سب کو معلوم ہے کیپٹل گینز ٹیکس کا ایشو ہے, مارجن ٹریڈنگ پہ جو مارجن ریکوائرمنٹ کی ریلیکسیشن چاہ رہے ہیں انویسٹرز, اس حوالے سے اس میں کوئی پیش رفت ہوتی ہے کہ نہیں, اس پہ کافی ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ کے والیومز فیوچر میں پک کریں گے یا نہیں. ٹھیک ہے, تو منیب آج کی کیا ایکسپیکٹیشنز آنے والے وقت میں مارکیٹ کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جو کل ایک وہ ایشو جیسے آپ نے ابھی جس کا ذکر کیا نیشنل اسمبلی کے اندر ایک موومنٹ جو فائل ہوئی اس کے حوالے سے, اور جو پرائم منسٹر کو جو نوٹس جاری کیا اس کے حوالے سے, آپ دیکھیں کہ کچھ آج اسٹاک مارکیٹ کے اندر اس کا کچھ امپیکٹ نظر آئے گا کیا؟ جی بالکل یاسر, امپیکٹ ضرور نظر آئے گا, مگر یہ ہمیں معلوم ہے کہ کیونکہ پولیٹیکل انسرٹینٹی جو ہے اٹس پارٹ اینڈ پارسل آف دی پاکستانی مارکیٹ, تو ایسا بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایکسپیکٹڈ ہے. تو انویسٹر جو ہیں اپنے لیے ایک کوشن ضرور کریٹ کر لیتے ہیں. اب وہ آیا آرٹیفیشلی ہوتا ہے یا پیورلی فری مارکیٹ کے اصولوں کے عین مطابق ہوتا ہے, اس پہ ہم سب جانتے ہیں کہ کچھ حد تک آرٹیفیشل پروسیسز ہوتے ہیں جس کے تحت مارکیٹ کو آرٹیفیشل طور پہ ایک کوشن دیا جاتا ہے. تو میرے خیال سے انویسٹر جو ہیں بالکل ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل انسرٹینٹی جو ہے. اچھا منیب, کیونکہ میں ٹائم دیکھ رہا ہوں کہ اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ کھل چکی ہوگی اور مارکیٹ کی اس وقت تک کی جو پوزیشن ہے اس کے بارے میں بھی ذرا بتائیے کہ اوپننگ پہ مارکیٹ کی پوزیشن جو ہے اس وقت کیسی ہے؟
جی منیب مارکیٹ کی پوزیشن، مارکیٹ کیونکہ اس وقت کھل چکی ہے اور میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا مارکیٹ کی اس وقت اوپننگ کے بارے میں بتائیے کہ مارکیٹ کی اوپننگ کے وقت کیا مارکیٹ کس پہ نوٹ پر ہے، آپ ذرا اس بارے میں بھی کچھ ہمیں بتائیں. یہ اب اسکرین پہ ہمارے سامنے مارکیٹ کی اوپننگ آئی ہے. KSE 100 انڈیکس اس وقت 11,169 پوائنٹس پہ کھڑا ہے. اس میں ہم نے دیکھا کہ دن کے آغاز میں ایک دم سے 57 پوائنٹس کا اضافہ رہا ہے. KSE 30 انڈیکس میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 52 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے. ایک دم سے مارکیٹ ابھی کھلی ہے 10,325 پوائنٹس پہ جا کے پہنچ چکی ہے KSE 30 انڈیکس. اسی طرح KSE آل شیئرز انڈیکس 7,748 پوائنٹس پہ پہنچ چکا ہے. آج صبح 39 پوائنٹ کا اضافہ اس میں دیکھنے آئے. والیومز جو ہیں انہوں نے بھی پک کیا ہے. 100 انڈیکس کے والیومز جو ہیں وہ 2.3 ملین پہ پہنچ چکے ہیں. ٹوٹل مارکیٹ والیوم 2.4 ملین پہ. مگر یہ ہے کہ یہ نارملی ہم نے دیکھا ہے کہ دن کے آغاز میں تھوڑا سا انویسٹر کانفیڈنس ہوتا ہے, وہ ایک بڑے جوش و جذبے کے ساتھ آتے ہیں کہ دن کے آغاز میں ایک اچھا سٹارٹ ملے. تو یہ دیکھنا باقی ہوگا کہ اب یہ اچھا سٹارٹ دن بھر کے لیے مینٹین ہوگا یا پھر جس طرح ہم نے کل دیکھا کہ انٹرا ڈے ٹریڈنگ میں کافی اتار چڑھاؤ تھا, بہت پیکس اینڈ ٹرفس دیکھنے کو ملے تھے. اگر ہم انٹرا ڈے گراف کا جائزہ لیں تو کافی زیادہ اتار چڑھاؤ تھا, بہت زیادہ والیٹائل ٹریڈنگ سیشن ہم نے دیکھے. تو یہ تو ابھی صرف آغاز ہے, اب آگے جا کے میرے خیال سے خاصا اتار چڑھاؤ ایک بار پھر دیکھنے کو ملے گا. ٹھیک ہے جی منیب, اتار چڑھاؤ کی بات کر رہے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں مارکیٹ جو ہے کس طرح ٹریڈ کرتی ہے, اور اس حوالے سے مزید جو اپنے پروگرام میں بات کریں گے. یہاں پر طارق خان کو جو دوبارہ جوائن کرتے ہیں اور طارق خان جاوید سے ہم پوچھیں گے کہ طارق صاحب نے ابھی مارکیٹ کی اوپننگ دیکھی ہے تو طارق صاحب کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں مارکیٹ سے آج کی. ذرا طارق صاحب کچھ مارکیٹ کی ایکسپیکٹیشنز دیکھتے ہوئے آپ کیا لگ رہا ہے کہ مارکیٹ کے اسٹارٹنگ نوٹ کے اوپر؟ یہ آج تو بہت ہی اچھی اوپننگ ہوئی ہے, اور یہ میرے خیال میں جو کل نیشنل اسمبلی میں جو کچھ ہوا ہے اس کو یہ ریفلیکٹ کر رہا ہے. لوگوں کو کافی کانفیڈنس ہو گیا ہے کہ اب ڈیموکریسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے اور یہ جو ابھی نظام ہے یہ چلتا رہے گا, اور جو خطرات تھے وہ کافی حد تک ٹل گئے ہیں. ٹھیک ہے طارق صاحب, اپنی ڈسکشن کو یہاں کنٹینیو رکھتے ہیں. سلمان صاحب ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں. سلمان صاحب آ چکے ہیں اور سلمان صاحب کو خوش آمدید کہوں گا پروگرام میں. جی سلمان صاحب کیسی طبیعت ہے, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اللہ کا شکر جی, فائن. اچھا سلمان صاحب, مارکیٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, 2-3 دن سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ مارکیٹ کو زیادہ سے زیادہ ہائی لائٹ کیا جائے, لیکن والیومز کے حوالے سے کل آپ کی بالکل ٹھیک آپ نے کہا تھا کہ والیومز کے اوپر اس وقت نظر رکھنے کی ضرورت ہے. بہرحال مارکیٹ کھل چکی ہے, اسٹارٹ بہتر ہوا ہے. پولیٹیکل انسرٹینٹی کی جو بات ہو رہی ہے وہ بھی خاصی حد تک جو اب ختم ہو چکی ہے. سلمان صاحب کچھ ایکسپرٹ اوپینین کے آنے والے وقت میں کس طرح دیکھیں آج ٹریڈنگ کو؟ ہیلو, آواز نہیں آ رہی؟ جی سلمان صاحب, آواز میری آپ کو آ رہی ہے؟ جی آپ تھوڑی کلیئر ہوئی. جی سلمان صاحب کچھ مارکیٹ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. میں چاہوں گا ایک دفعہ آپ, کیونکہ ہم پولیٹیکل انسرٹینٹی کی بات کر رہے تھے تو خاصی حد تک جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے, تو آنے والے وقت میں کس طرح دیکھنا ہے مارکیٹ کی, جو ہے آج کس طرف جائے گی, آپ کی کچھ ایکسپرٹ اوپینین؟ ایکچولی تھوڑا سا جی اچھا سلمان صاحب, آپ کو دوبارہ کال کرتے ہیں, دوبارہ آپ سے بات کرتے ہیں, ہو سکے کوئی ٹیکنیکل پرابلم ہے اس وقت ناظرین اس کے حوالے سے. جی طارق صاحب, میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا آج جو ٹرن اوور ابھی منیب نے ہمیں بتایا ہے وہ تو کافی انکریجنگ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کل جب مارکیٹ کھلی تھی 48 پوائنٹ پلس تھا, لیکن صرف 3 لاکھ شیئرز کے کام ہوئے تھے. ابھی ملینز پہ پہنچ چکا ہے صبح, وچ از اے ویری گڈ سائن. اس کا مطلب ہے کہ بہت ارلی ٹریڈنگ میں بہت ہیوی بائنگ یا سیلنگ آئی ہے. ٹرن اوور ہیز بین ویری گڈ. اگر 2 پوائنٹ کچھ پوائنٹس کا ابھی تک ٹریڈ ہو چکا ہے, وچ از جسٹ اے فیو منٹس آف اوپننگ, تو پورے دن میں امید کی جا سکتی ہے کہ آج ٹرن اوور بہت اچھا ہوگا, وچ از دی ڈیزائر اینڈ ڈریم آف آل بروکرس. تو ویل لسن فرام دیم واٹ دے سے. کل تو وہ اسٹارٹ پہ انہوں نے کہا کہ جی 3 لاکھ کا ٹرن اوور تو ویری ڈسمل ہے, بہت ہی ڈس اپوائنٹنگ ہے, مگر ٹوڈے دا ٹرن اوور از گڈ. مارکیٹ بڑھ بھی رہی ہے ساتھ, لیکن اسٹاک بروکر کے پوائنٹ آف ویو سے انکریز اور ڈیکریز سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن اوور آل مارکیٹ کی جو کیپٹلائزیشن ہے اس کے حوالے سے کنسرن ہوتا ہے. لیکن وہ تو ہم دیکھ رہے تھے کہ 32 ملین سے عام آدمی کو تو اس سے مطلب ہے, بروکر کو اپنے کمیشن سے مطلب ہے, لیکن عام آدمی کو تو ضرور اپنے ویلیویشن پہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا, وہ جو بات ایک OGDC کی کہی منیب نے, بہت اچھی انالیسس. اچھا طارق صاحب, اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں کیونکہ سلمان صاحب ہمیں دوبارہ جوائن کر چکے ہیں, تو میں سلمان صاحب کو دوبارہ ایک دفعہ ویلکم کروں گا پروگرام میں. سلمان صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. اچھا سلمان صاحب, کی وجہ بتا دوں, مارکیٹ کا آغاز بہت اچھا ہے, اور بیسیکلی جو پولیٹیکل انسرٹینٹی میں تھوڑی سی جو ایک ٹینشن میں کمی ہوئی ہے, اس کا ریئیکشن ہم دیکھ رہے ہیں. ساتھ ساتھ آئل پرائسز انٹرنیشنلی سلائٹلی اپ ہیں, اور انٹرنیشنل مارکیٹیں تھوڑا سا باؤنس بیک کر رہی ہیں, تو اس کا ریئیکشن ہم دیکھ رہے ہیں. ہاؤ ایور
मार्केट में थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी जरूर नजर आ रही है, टेक्निकली भी मार्केट ओवरसोल्ड जोन में चली रही है, मगर बहरहाल जो आगे जाके मैं समझता हूँ जो ट्रिगर मार्केट के लिए साबित होगा वो सियासी सूरत हाल और आप मॉनेटरी पॉलिसी, अमेरिका से ताल्लुकात और इंटरनेशनल मार्केटों की सूरत हाल जो है वो असरअंदाज होगी। ठीक है साहब, हमने पिछले दिनों देखा कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो मार्केट से बाहर जा रही थी, आउटफ्लोज हमने देखे, तो आज ही की खबर है कि एक यूएस कंसोर्शियम ने थर कोल प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने का प्रपोजल दिया है। आप क्या समझते हैं इफ दिस प्रोजेक्ट गोज अहेड तो इसका मार्केट पे किस तरह का असर होगा? जो मैं आपकी बहुत लो आवाज जो मैं सुन सका हूँ वो शायद आप थर में जो कोल प्रोजेक्ट के बारे में आप समझ रहे हैं। देखिए जो भी डेवलपमेंट होती है अभी मार्केट पे डायरेक्टली इसका असर बिल्कुल भी नहीं है, इनडायरेक्टली एक अच्छी बात है, क्योंकि हमारे मुल्क का मेजर अगर इशू है तो वो एनर्जी शॉर्टेज है, और अगर ये किसी तरीके से भी हल करा जाता है आने वाले दिनों में तो मैं समझता हूँ इस वक्त अगर हमारे यहाँ जो इंडस्ट्री को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम्स हो रही है और खासतौर पर फर्टिलाइजर इंडस्ट्री को, वो एनर्जी शॉर्टेज की है। अगर इस चीज पे कोई डेवलपमेंट हो रही है तो यकीनन खुशाइन बात है, डायरेक्टली कोई इम्पैक्ट नहीं, इनडायरेक्टली एक इम्पैक्ट है, एक हौसला अफजा बात है, और अगर अल्लाह करे ये चीजें सही हो तो आगे जाके इसका फायदा मार्केट को भी होगा। अच्छा सलमान साहब, कुछ स्टॉक के हवाले से बात हो रही है तो ये मैं देख रहा था कि काफ़ी दिन से वही स्क्रिप्ट्स हैं जिनके ऊपर काम हो रहा है, तो आज कुछ नई आप देख रहे हैं कि स्टॉक्स होने चाहिए जिनके ऊपर काम होना चाहिए, तो हम आपका क्या मैसेज है नए इन्वेस्टर को, यानी जो डे ट्रेडिंग में हिस्सा ले रहे हैं, जो पार्ट ले रहे हैं, उनके लिए आज क्या है स्टॉक ऑफ द डे आपके ख्याल में? देखिए डे ट्रेडिंग का तो मैं रेकमेंड नहीं कर सकता, इसलिए कि डे ट्रेडिंग के लिए वॉल्यूम्स चाहिए, वो एक्टिविटीज मार्केट में बिल्कुल नहीं है, लेकिन चूंकि अनाउंसमेंट सीजन अब शुरू हो रहा है और फरवरी में ये ज्यादा ऑन होगा, तो उसमें फर्टिलाइजर में और ऑयल सेक्टर में अच्छी अनाउंसमेंट्स हैं। बैंकों में सिलेक्टिव बैंक्स, एमसीबी, यूबीएल, इनमें अच्छी अनाउंसमेंट की उम्मीद है, और फर्टिलाइजर्स में फौजी फर्टिलाइजर, फातमा फर्टिलाइजर बहुत अच्छी इनकी मुझे आउटलुक लग रही है। ऑयल तो ओजीडीसी, पाको, पीपीएल ये तो गिने चुने, तो सिलेक्टिव इन तमाम सेक्टर्स में गिरावट पे थोड़ी इन्वेस्टमेंट जरूर करना चाहिए, बट उसूल ये रखें बाय ऑन डिप्स के उसूल पर काम करें, क्योंकि जो हालात सियासी चल रहे हैं उस पे डिप्स आती रहती हैं अक्सर। थैंक यू वेरी मच सलमान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इंशाल्लाह आपसे जो फ्यूचर में भी बात करते रहेंगे स्टॉक के हवाले से। और तारिक खान जावेद के साथ यहाँ पर वापस चलते हैं, तारिक साहब से बात होगी। तारिक साहब, सलमान साहब का अपने ओपिनियन सुना है कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी के हवाले से जो बात हो रही थी, उन्होंने कहा था कि वो पैच एक जो है वो निकल गया, लेकिन आने वाले वक्त में जो है वो इसका इम्पैक्ट जो है मार्केट पर हो सकता है कि ना पड़े, और अगर इसी तरह चीज़ें चलती नहीं तो यकीनन जो है मार्केट के अंदर बेहतरी आएगी। और स्टार्ट के हवाले से वो कहने लगे कि काफ़ी अच्छा जो है वो मार्केट का स्टार्ट है, तो आने वाले वक्त में जो है वो देखते हैं कि इसी तरह मार्केट जो है वो ट्रेड करती है। अब वो जो डे ट्रेडिंग की उन्होंने बात की कि वो तो हो ही नहीं रही है, बिल्कुल नहीं हो रही है, और जब तक ये डे ट्रेडिंग शुरू नहीं होगी इनका जो कारोबार है या जो एक्चुअल मार्केट वॉल्यूम जो है वो तो रिस्टोर हो नहीं सकते। ठीक है, ये जैसे हम सुबह हमने देखा कि इतनी बड़ी 2 मिलियन की बाइंग और सेलिंग हो गई, तो हो सकता है कि पूरे दिन में बहुत ज़्यादा स्पीड में काम ना हो, और एंड ऑफ द डे अगेन वी एंड अप विद 30 मिलियन टर्नओवर और 26 million turnover, which is not going to help the market participants. इसके लिए ज़रूरी है कि वो जो बेसिक जो रिफॉर्म्स की जो ज़रूरत हम बार बार कहते रहते हैं कि एक तो बदले का जो सिस्टम है या जिसको मार्जिन फाइनेंसिंग कहते हैं, सिंप्लीफाइड सिस्टम कोई आए, ये जो टैक्सेशन का मामला था उसको ख़त्म किया जाए, आइंदा से म्यूचुअलाइजेशन की तरफ पेशरफ्त हो, ताकि एक लॉन्ग टर्म लोगों को विजन आए कि ये मार्केट हम हमेशा से प्रोफेशनली मैनेज्ड होगी, प्रोडक्ट्स आएंगे मार्केट में। असगर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, अगर आप चाहें तो सवाल उनसे भी जो है वो पूछ सकते हैं। जी हसनैन असगर साहब। जी असगर साहब, ये जो टर्नओवर का इशू है इसके बारे में आपकी क्या सजेशंस हैं, कैसे इम्प्रूव की जाए, कैसे हम मार्केट को उसी लेवल पर लेके आए जैसे 2008 वगैरह में हुआ करती थी? देखिए मेरे ख्याल में तो ये टर्नओवर में डिक्लाइन का सिलसिला तो इनिशियली जब सीवीटी इम्पोज किया गया था उसके बाद डबल जो कर दिया था उससे थोड़ा सा इम्पैक्ट आया था, पर ज्यादा मेजर इम्पैक्ट उसमें आया जब हमारा एक सिस्टम था CFS MK2, वो इन प्लेस था, बजाय इसके कि उसमें 2 या 3 तरामीम करके आप उसको कंटिन्यू रहने देते, आप उसको जो निकाल दिया गया उसने एक कॉन्फिडेंस लेवल भी बहुत ज्यादा शटर कर दिया इन्वेस्टर्स का।
کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ جو بروکرز ہیں انہوں نے تو اپنے لائف ٹائم میں بدلے کو یوز کر کے کافی کیپٹل انکریز کیا اپنا، بٹ جب مارکیٹ سستی ہو گئی اور اس وقت سی ایف ایس اویلیبل ہوتا تو وائڈر مارکیٹ پارٹیسپینٹس بھی اس میں کام کر کے کما سکتے تھے زیادہ لیوریج کر کے. اس وقت آپ نے لیوریج کو بالکل ہی بند کر دیا اور بلیم آپ نے ڈال دیا سارا سی ایف ایس پہ، حالانکہ اس وقت فیوچر بیسیکلی میجر ایشو تھا رول اوور کا. جب کرائسس آتے ہیں تو فیوچر رول اوور نہیں ہوتا ہے، وہ میجر کنسرن تھا. اب بھی وہ ہے کہ اگر ان کیس کسی قسم کا کوئی کرائسس آتا ہے فیوچر رول اوور کا ایشو ابھی بھی پینڈنگ ہے. اس کے بعد ظاہر ہے کیپٹل گینز ٹیکس جو امپوز کر دیا گیا، ٹیکس دینے میں کسی کو کوئی ایشو کبھی نہیں رہا ہے، اور خاص طور سے اس وقت جب آپ پروفٹ کر رہے ہیں اور آپ اس میں ٹیکس دیں گے تو اس میں کسی کو ایشو نہیں ہوتا. مین چیز ہوتی ہے اتھارٹیز کے ساتھ کنیکٹ کرنا، بیکاز جو چھوٹا کام کرنے والا ہے وہ ظاہر اتنا زیادہ اس کے اوپر ایکسرسائز نہیں کر سکتے. جو کارپوریٹس ہیں یا جو بڑے مارکیٹ پارٹیسپینٹس ہیں ان کے پاس پوری ٹیم ہوتی ہے لائرس کی اور چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کی جو ان کے لیے سب فیسلٹیز کرتی ہیں. بٹ یہ ایک میجر بلو رہا ہے ہماری مارکیٹ میں جس کی وجہ سے ڈکلائن آیا ہے والیومز میں بھی اور پارٹیسپینٹس بھی. ابھی بھی آپ دیکھیں جس طرح مارکیٹ 81 پوائنٹس پلس اور او جی ڈی سی کا کنٹریبیوشن اس مارکیٹ میں پروبلی 65 پوائنٹس کا ہے. تو جہاں بڑے کارپوریٹس یا ریسیڈنٹ پارٹیسپینٹ جو بڑے بروکرز ہیں یا کوئی بڑا انویسٹر مارکیٹ کا، وہ اگر 2-2.5 لاکھ شیئر کا او جی ڈی سی میں کام کرتا ہے تو انڈیکس بڑھ جاتا ہے. نیسٹلے ہے 2-4 شیئرز میں میکسیمم اس میں ٹریڈ ہو جاتا ہے 27-28 پوائنٹ کا، وہ کنٹریبیوشن کرتا ہے. تو مارکیٹ بیسیکلی پازیٹیو تو رہتی ہے بٹ ایکٹیویٹی اس میں زیادہ نہیں ہے. تو میرے خیال میں سی ایف ایس MK2 تو خیر اب ہسٹری ہو گیا. یہ جو کرنٹلی آپ کا سسٹم ہے MTS کا، اس میں میرے خیال میں تھوڑی سی ایکسپوجر ریکوائرمنٹ ریلیکس کرنا ضروری ہے. اچھا حسنین صاحب، اب تک کا اسٹارٹ کیسا دیکھا آپ نے؟ مارکیٹ کا جو اسٹارٹ ہوا ہے گزشتہ کئی دنوں کے مقابلے میں قدرے بہتر ہے. میں تو نہیں کہوں گا کہ بہت زیادہ بہتر ہے، لیکن آج کا اسٹارٹ آپ نے کس طرح دیکھا اور آج کے دن کی کیا ایکسپیکٹیشنز آپ کے پاس؟ یہ وہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ 2.5 لاکھ شیئر کا او جی ڈی سی میں کام ہوا ہے جس کا یہ آپ نے انڈیکس ہے. تو اس پہ تو آپ پازیٹیو نمبرز تو دیکھ رہے ہیں بٹ ایکچوئل گراؤنڈ ریئلٹی ہے کہ صرف 1 یا 2 اسٹاکس میں ایکٹیویٹی ہے. ہاں یہ ضرور ہوگا ڈیورنگ دا ڈے کہ ہم دیکھیں گے کہ ایون ہائی پرائس اسٹاکس میں ہم 4-5 روپے کا انکریز دیکھتے ہیں، بٹ وہ ہوتا ہے ٹارگیٹڈ ایکٹیویٹی، کنسالیڈیٹ کر کے نہیں بڑھتا ہے. ابھی جس طرح کوئی اسٹاک 350 پہ ٹریڈ کر رہا ہے تو آپ ڈیورنگ دا ڈے دیکھیں گے ایک دم سے 354 ہو جائے گا. ابھی اس میں اگر والیوم 50,000 شیئر کا ہے تو والیوم 5 لاکھ کا ہو جائے گا. اس کے بعد اس کو فالو اپ نہیں ملے گا. تو بیسیکلی یہ اسنیپ ریلیز آپ اس کو کہہ سکتے ہیں اور ٹارگیٹڈ ایکٹیویٹی کہہ سکتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم مارکیٹ میں اضافہ دیکھتے ہیں. اوور آل ظاہر ہے اکنامک اور فائنینشیل فرنٹ تو گلومی ہے، اس کا امپیکٹ آپ کو نظر آتا رہے گا ود ٹائم. بٹ ٹریگرز جو ایکسپیکٹ کرتے ہیں ریزلٹ کے، وہ بھی ظاہر ہے ایک ایکسرسائز ہوتی ہے جس سے سینٹیمنٹ کو پازیٹیو کیا جائے. تھینک یو ویری مچ حسنین صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. حسنین اصغر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اسٹاک کے ایکسپرٹنس کے حوالے سے ہماری جو ابھی بات ہو رہی تھی، طارق صاحب کچھ آپ نے دیکھا کہ ٹرن اوور کے حوالے سے ہی بات ہو رہی تھی. وہ کہنے لگے کہ اسٹارٹ میں 2 ملین اراؤنڈ کا جو شیئرس کا کاروبار ہونا وچ از اے ویری گڈ سائن، لیکن آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا کچھ اسکرپٹس کے بارے میں بتانے لگے کہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑی سی یہ جو کل سے او جی ڈی سی پہ اتنا کام ہو رہا ہے، یہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے یہ گورنمنٹ کی طرف سے بھی آپ انٹرونشن بھی اس کو سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ او جی ڈی سی اسٹل مینج بائی دی گورنمنٹ بیسیکلی، اینڈ اس کا بہت بڑا جو ویٹ ہے، سب سے بڑا میجر اسٹاک ہولڈر جو ہے، تو ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ ایک پازیٹیو امیج کریٹ کرنا چاہ رہی ہو. اور آج بھی بتا رہے ہیں کہ 2.5 لاکھ کا شیئر کا اس پہ ٹریڈ ہوا ہے. تو دس ریلی وچ وی آر سیئنگ از پروبلی پارٹلی بیکاز آف دیٹ. اچھا ایک بات جو انہوں نے پھر فائنینسنگ کی. اچھا طارق صاحب، میں چاہوں گا کیونکہ پروگرام کا وقت اب کیونکہ ختم ہوا جاتا ہے تو ایک دفعہ منیب کی طرف دوبارہ چلتے ہیں، اور منیب سے میں چاہوں گا کہ ایک دفعہ پھر اسٹاک مارکیٹ کی اب تک کی کرنٹ پوزیشن جو ہے وہ ہمیں بتا دیں، تاکہ اسٹاک مارکیٹ کے جو ہے وہ اپڈیٹ دینے کے بعد ہم پروگرام کو اپنے وائنڈ اپ کی طرف چلیں. جی منیب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ اپنی اسکرین پہ اس وقت دیکھ سکتے ہیں ناظرین، 11,193 پہ پہنچ چکا ہے KSE 100 انڈیکس. دن کے آغاز سے اگر ہم کمپیئر کریں تو 80 پوائنٹس کا اضافہ ہو چکا ہے. اس میں KSE 30 انڈیکس اس وقت 10,341 پوائنٹ پہ ہے، 68.5 پوائنٹس کا اضافہ رہا ہے. اس میں KSE آل شیئرز انڈیکس 7,762 پوائنٹس پہ ہے، 53 پوائنٹس کا کل اضافہ ہو چکا ہے. اس میں ابھی تک جو مارکیٹ میں ایکٹیویٹی ہوئی ہے
اس میں اگر ہم دیکھیں تو KSE 100 انڈیکس کا والیوم جو ہے 4 ملین شیئرز تک پہنچ چکا ہے اور ٹوٹل مارکیٹ والیوم جو ہے وہ 4.2 ملین شیئرز تک پہنچ چکا ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ٹاپ ٹائر کمپنیز ہے معلوم ہوتا ہے کہ انہی میں ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, اور جیسا کہ حسین صاحب نے بھی کہا کہ صرف ایک دو بڑے شیئرز ایسے ہیں جن میں ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, اور اوور آل مارکیٹ میں زیادہ تر سٹاکس میں ایکٹیویٹی جو ہے وہ مندی کا شکار ہے. آلرائٹ منیب, تھینک یو ویری مچ جی ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اسٹاک مارکیٹ کی اپڈیٹ دینے کے لیے. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ جو ہے اسی حوالے سے بات ہوگی, اسٹاک مارکیٹ کی اپڈیٹ جو ہے آپ سے لیتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ منیب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. طارق صاحب کی طرف واپس جاؤں گا. طارق صاحب پروگرام کا وقت کیونکہ یہاں پہ ختم ہو گیا, آپ نے دیکھ لیا کہ اوور آل جو ابھی تک کی پرفارمنس 4 ملین شیئرز کا کاروبار جو اب تک پہلے سیشن کے اندر اسٹارٹ میں ہی ہو چکا ہے, وچ از اے ویری گڈ. 80 پہ رکا ہوا ہے اور 80 کے اوپر رکا ہوا ہے, یہ بھی ایک بہت اچھا سائن ہے. لیٹس ہوپ کہ دی ڈے از بیٹر. چلیں امید کرتے ہیں کہ آ جانے والے وقت میں جو ٹریڈنگ کچھ زیادہ پازیٹیو نوٹ کے اوپر ہے, اور کل پھر انشاءاللہ اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے, اور اسٹاک مارکیٹ کی اپڈیٹ جو آپ کو وقتاً فوقتاً جو ہے وہ دیتے رہیں گے. آج پوری اور پروگرام کے حوالے سے ضرور اپنی فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. پروگرام آپ کو کیسا لگا live.wire@businessplus.tv پہ آپ ہمیں اپنی فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں. یہاں پر محمد یاسر اور مارننگ شاؤٹ کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.